बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि बरकातुहू। दोस्तों, आज की इस वीडियो में शब कद्र लैलतुल कद्र के मुतालिक कुरान हदीस की रोशनी में इसकी फजीलत और इस रात में कैसे इबादत करनी चाहिए, कौन सी दुआ पढ़नी चाहिए, ये सब कुछ बताएंगे। वीडियो को आखिर तक जरूर देखिएगा। शब की मानी रात है और कद्र की मानी इज्जत अजमत की है, यानी शब कद्र इज्जत अजमत की रात है और शब कद्र का मिलना 1000 महीनों की इबादत से बेहतर है। रमज़ान की तारीखी अशरे यानी 21वीं, 23वीं, 25वीं, 27वीं और 29वीं की ताक रातों में इसकी तलाश करनी चाहिए। हज़रत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का यह इरशाद मंकुल है कि जो शख्स ईमान के साथ और सवाब की नियत से रमज़ान के रोज़े रखे, निस शब कद्र में ईमान के साथ और सवाब की नियत से इबादत करे, तो उसके पिछले तमाम गुनाह माफ़ कर दिए जाते हैं। हज़रत अनस रज़ियल्लाहु ताला अन्हु फरमाते हैं, एक मर्तबा रमज़ान का महीना आया तो हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि तुम्हारे ऊपर एक महीना आया है जिसमें एक रात है जो 1000 महीनों से अफजल है। जो शख्स इस रात से महरूम रह गया, गोया सारी खैर से महरूम रह गया। इब्ने माजा शब कद्र की फजलत नंबर 1, इस रात में बंदों की दुआ कबूल होती है। नंबर 2, इस रात की इबादत का सवाब 1000 महीनों से अफजल है। नंबर 3, इसी रात में कुरान मस्जिद नाजिल होना शुरू हुआ। नंबर 4, इस रात में आसमान के दरवाजे खोल दिए जाते हैं। नंबर 5, इस रात आसमान से बकसरत फरिश्ते उतरते हैं जो मोमिनों को सलाम करते हैं, मुसाफा करते हैं, उनके लिए दुआएं खैर करते हैं और उनकी दुआओं पर आमीन कहते हैं। शब कद्र में क्या अमल करें? नंबर 1, हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मंक़ूल है कि इस रात को ज़्यादा से ज़्यादा कुरान की तिलावत, दुआओं और नमाजों में गुजारे। नंबर 2, सूरह बकरा और सूरह आले इमरान की आखिरी आयतों की तिलावत करे, जिसका पढ़ना एक रात की इबादत का सवाब है। नंबर 3, इस रात आयतल कुर्सी को कसरत से पढ़ना। नंबर 4, सूरह इखलास की तिलावत करना 1/3 कुरान पढ़ने के बराबर है। नंबर 5, सूरह काफिरून का पढ़ना 1/4 कुरान के पढ़ने के बराबर है। नंबर 6, सूरह नसर की तिलावत 1/4 कुरान पढ़ने के बराबर है। नंबर 7, सूरह यासीन की तिलावत करने वाला बख्शा जाता है। नंबर 8, पहला कलमा का कसरत से पढ़ना। नंबर 9, कसरत से इस्तगफार करना। नंबर 10, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दरूद भेजना। शब कद्र की रात क्या दुआ करें? नंबर 1, अपने लिए, अपने दोस्तों और रिश्तेदारों के लिए दुआ मांगे। नंबर 2, तमाम महरूम दीन के लिए बख्शिश व मगफिरत की दुआ करनी चाहिए। नंबर 3, अपने हाथ, पाँव, आँख यानी तमाम जजा से जो भी गुनाह हो गए हो उसकी गुनाहों की माफ़ी और आइंदा न करने की अज़्म करे। नंबर 4, अपने वालिदैन के लिए सेहत की दुआ करे और दुनिया से जा चुके हो तो मगफिरत की दुआ करे। नंबर 5, दुआओं में सबसे बेहतर दुआ वह है जो हज़रत आयशा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से मनक़ूल है, अल्लाहुम्मा इन्नका अफ़ून तुहिब्बुल अफ़्वा फ़अन्नु इन्नी। ये अल्लाह, तू माफ़ करने वाला है और माफ़ करने को पसंद करता है, तू मुझे माफ़ फरमा दे। 4 शख्स जिनकी मगफिरत नहीं होती। वह बदनसीब शख्स जिनकी शब कद्र में बख्शिश नहीं होती। हाँ, अगर अपने गुनाहों से तौबा कर ले तो अल्लाह ताला माफ़ फरमाने वाला है। नंबर 1, शराब पीने का आदी। नंबर 2, माँ बाप का नाफरमान। नंबर 3, रिश्तेदारों से लड़ने वाला या रिश्ते तोड़ने वाला। नंबर 4, किना रखने वाला, अपने भाइयों से नफरत करने वाला। लैलतुल कद्र की रात होती है तो हम लोग को इन 5 रातों में लैलतुल कद्र वाली रात को तलाश करना है। इन सभी रातों में इबादत करने का तरीका एक ही है। किसी भी रात में अलग अलग इबादत करने का तरीका नहीं है। शब कद्र की रात मुसलमानों के लिए बहुत ही अहम रात है। अल्लाह की तरफ से अता किया हुआ एक अहम तोहफा है। इस रात की हम कद्र करें और इसमें जितना हो सके उतनी अल्लाह की इबादत करें। इबादत करने का तरीका अच्छे से जान लीजिए। इस रात में इबादत करने का तरीका बहुत आसान है, कोई मुश्किल नहीं है। इसका सवाब बहुत ज़्यादा है। इस रात में सबसे पहले ईशा की नमाज पढ़ें।
اس کے بعد تراویح کی نماز ادا کریں۔ مرد حضرات بھی اور تمام خواتین بہنیں بھی عشاء کی نماز پڑھ کر تراویح پڑھیں، جس طرح عام طور پر ہم رمضان میں پڑھ کر فارغ ہو جاتے ہیں۔ جب ہم تراویح سے فارغ ہو جائیں تو ہمیں نفل نماز پڑھی ہے۔ نفل نماز 2 رکعت کر کے پڑھنا افضل ہے۔ 2 رکعت کر کے ہم نفل نماز جتنی ہو سکے اتنی نماز پڑھیں۔ ان 2 رکعت کو پڑھنے کا طریقہ بھی وہی ہے جو عام نماز پڑھنے کا طریقہ ہوتا ہے۔ جو چیزیں ہم دوسری نمازوں میں پڑھتے ہیں وہ سب کچھ ان 2 رکعت نفل میں بھی پڑھیں۔ اس کے علاوہ ہم قرآن شریف پڑھیں۔ اگر ہم قرآن شریف پڑھے ہوئے ہیں تو ہم آدھا پارہ، 1 پارہ، 2 پارہ، جتنے بھی ہم سے ممکن ہو اتنے قرآن شریف کو پڑھ لیں، کیونکہ قرآن شریف کو رمضان سے ایک بہت خاص نسبت ہے۔ رمضان کی شب قدر کی رات قرآن کریم نازل ہوا ہے۔ شب قدر کی رات میں ہمیں زیادہ سے زیادہ جتنا ہم سے ہو سکے اتنا قرآن کریم کو پڑھیں۔ اس کے علاوہ آپ تسبیح، ذکر، اذکار کر سکتے ہیں، درود شریف پڑھ سکتے ہیں۔ درود شریف کی بہت زیادہ فضیلت حدیث میں بیان کی گئی ہے۔ اس کے علاوہ استغفار کی بھی تسبیح ہمیں خوب پڑھنی چاہیے۔ استغفر اللہ بار بار پڑھیں، کیونکہ اللہ پاک اس سے ہمارے گناہوں کو معاف کر دے گا۔ پھر آپ تہجد کی نماز پڑھیے۔ تہجد کی نماز کے بعد آپ اللہ سے خوب دعائیں مانگیں، کیونکہ اسی وقت اللہ پاک بندوں کی ہر دعا کو ضرور قبول کرتے ہیں۔ یہ نماز اللہ کے محبوب بندوں کو نصیب ہوتی ہے۔ اس رات میں آپ صدقہ بھی ضرور کیجیے۔ پیسوں کو اس رات میں اس نیت سے الگ کر دیجیے کہ ان کو مجھے صدقہ کرنا ہے۔ آپ کو نیت کرتے ہی اس کا ثواب مل جائے گا۔ پھر جب صبح ہو تو اگلے دن آپ ان پیسوں کو غریبوں میں بانٹ دیجیے، ضرورت مندوں کو تقسیم کر دیجیے۔ اس رات کا مقصد یہ ہے کہ اس رات میں آپ خوب عبادت کیجیے، کیونکہ اس رات کی فضیلت حدیث اور قرآن میں بہت زیادہ آئے ہیں۔ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں قرآن میں شب قدر کی رات 1000 مہینوں سے زیادہ افضل ہے۔ جو شخص شب قدر کی رات میں عبادت کرتا ہے اسے 84 سال عبادت کرنے کے برابر ثواب ملتا ہے۔ آپ ذرا سوچئے کہ صرف ایک رات کی چند گھنٹے، 3-4 گھنٹے یا 5 گھنٹے اگر ہم نے ان کو عبادت میں لگا دیا، اس کا کتنا بڑا ثواب ہے۔ 84 سال عبادت کرنے کے برابر ثواب ملتا ہے۔ کتنا بڑا ثواب ہے۔ اللہ کے نبی اکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم اس رات کی فضیلت کو بیان کرتے ہوئے فرماتے ہیں کہ جو شخص ایمان کی حالت میں ثواب کی امید رکھتے ہوئے شب قدر کی عبادت کرنے کے لیے کھڑا ہو، اس کے اگلے پچھلے جتنے بھی گناہ ہیں ان سب کو اللہ پاک معاف کر دے گا۔ شب قدر ہمارے لیے بہت ہی خاص رات ہے۔ اس رات میں اللہ تعالیٰ لوگوں کی مغفرت کے فیصلے فرماتا ہے، لیکن اگر کوئی شخص اس رات سے محروم رہ گیا تو وہ دنیا کی تمام بھلائیوں سے محروم رہ جاتا ہے۔ تو پیارے بھائیوں، پیارے بہنوں، ہم امید کرتے ہیں کہ آپ کی سمجھ میں یہ بات آئی ہوگی۔ 21ویں، 23ویں میں، 25ویں میں، 27 اور 29ویں میں یہ 5 راتیں ہیں، اور ان 5 راتوں میں ہمیں عبادت کرنا بے حد ضروری ہے۔ بالکل یہ نہ سمجھے کہ 21ویں تاریخ کو ہی لیلۃ القدر ہے یا شب قدر ہے، یا 23ویں تاریخ یا 25ویں یا پھر 27ویں یا 29ویں تاریخ میں۔ ان 5 راتوں میں کوئی نہ کوئی ایک رات شب قدر کی رات ہمیں مل جائے گی۔ انشاءاللہ ہمیں ان 5 راتوں میں عبادت کا اہتمام کرنا ہے۔ عبادت کا طریقہ ہم آپ کو بتا چکے ہیں، اسی طریقے سے آپ کو عبادت کرنی ہے۔ لیلۃ القدر میں پڑھی جانے والی سب سے اچھی اور بہترین دعا وہ ہے جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا کو سکھائی تھی۔ امام ترمذی نے عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ نے روایت کیا ہے اور اسے صحیح کہا ہے کہ انہوں نے کہا ہے، میں نے کہا ہے اللہ کے پیغمبر، اگر مجھے پتہ چل جائے کہ لیلۃ القدر کون سی رات ہے تو میں اس میں کیا کہوں؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، تم کہو اللہم انکا عفو تحب العفو فاعف عنی، اے اللہ تو معاف کرنے والا ہے اور معاف کرنے کو پسند کرتا ہے، تو مجھے معاف فرما دے۔ پیارے بھائیوں، پیاری بہنوں، ہم آپ سے امید کرتے ہیں کہ اس ویڈیو سے آپ کی نالج میں کافی اضافہ ہوا ہوگا۔ اس ویڈیو کو آپ اپنے پاس تک بالکل نہ رکھیں، اپنے سبھی بھائیوں اور سبھی بہنوں تک اس ویڈیو کو پہنچائیے۔ پھر ملتے ہیں کسی نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔ السلام علیکم رحمۃ اللہ وبرکاتہ۔